الرحمن الرحیم، السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل سائمہ ہوم کریشنز۔ تو کیسے ہیں ویورز آپ؟ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے بالکل ٹھیک ٹھاک اور خیریت سے ہوں گے، اور اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ خوش اور آباد رکھے۔ تو آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت سی کیجول شرٹس لے کر آئی ہوں، زیادہ تر یہ شارٹ شرٹس ہیں، دیکھ سکتے ہیں آپ کتنی خوبصورت لگ رہی ہیں، جینس کے ساتھ بھی اور ٹائٹس کے ساتھ آپ ایزیلی پہن سکتے ہیں، اس کے علاوہ ٹراؤزر کے ساتھ بھی پہن سکتے ہیں۔ میں اکثر آپ کو اپنی ویڈیوز میں بتاتی ہوں کہ سمپل شرٹس جو ہیں وہ زیادہ تر لوگوں کو اٹریکٹ کرتی ہیں، بہت خوبصورت لگتی ہیں، بچیوں کو لڑکیوں کو بہت پسند آتی ہیں، تو یقیناً یہ بھی ضرور پسند آئیں گی۔ دیکھ سکتے ہیں آپ اس میں کتنے خوبصورت خوبصورت سے اسٹائل دیے گئے ہیں، اور یہ بالکل ڈفرینٹ اسٹائل ہیں، اسٹائلش سی شرٹس ہیں جو کہ بہت ہی پیاری لگتی ہیں، اور زیادہ تر کھلی کھلی سی ہیں، یہ زیادہ لوز شرٹس ہیں تو بہت ہی پہننے میں کمفرٹیبل ہمیں لگیں گی۔ تو ویڈیو آپ اینڈ تک دیکھتے رہیے گا کہ تاکہ آپ ہمارے تمام ڈیزائنس دیکھ سکیں جو کہ بہت ہی پیارے پیارے ہیں، یقیناً آپ کو ویڈیو ضرور پسند آئے گی، اور ویڈیو اینڈ تک دیکھیں گے تو واچ ٹائم بڑھے گا جس سے ہمارے چینل کو پروموٹ ملے گی اور ہمارا چینل بہت اچھا چلے گا۔ ڈیزائن میں نے کوشش کیا کہ آپ کو اچھے سے اچھا دکھایا جائے تاکہ آپ کو پسند بھی آئے، اور یقیناً آپ کو پسند بھی آتا ہوگا۔ تو ویورز پلیز مجھے ضرور کمنٹس کرتے رہیے گا تاکہ مجھے پتہ چل سکے کہ آپ کو میری ویڈیوز جو ہیں وہ کیسی لگتی ہیں، کیونکہ آپ کی ویڈیوز کو دیکھنے سے اور لائک کرنے سے اور کمنٹس کرنے سے ہمارے چینل کو بہت اچھا اس کو رسپانس ملتا ہے، تو ہمیں بھی خوشی ہوتی ہے کہ چلیں لوگ ہمارے چینلز کو دیکھتے ہیں اور اچھی اچھی چیزیں جو ہم آپ کو دکھاتے ہیں وہ بھی دیکھتے ہیں، اور ہم خوش ہوتے ہیں کہ اس سے دوسرے لوگ بھی فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ ویڈیو آپ آگے ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ اور لوگ بھی اسے دیکھ سکیں۔ دیکھیے گا بالکل ہی سمپل اسٹائل کی ایک شرٹ ہے جو کہ جینس کے ساتھ بہت ہی خوبصورت لگ رہی ہے، اسی طرح یہ ہے، سمپل ہے لیکن خوبصورت بہت ہے۔ ان کے اسٹائل اس طرح کے دیے گئے ہیں کہ ہر طرح کے جو لوگ ہیں وہ ان کو پہن سکتے ہیں، خاص طور پہ لڑکیاں جن کی فزکس ایسی ہوتی ہے، اور اسی طرح لیڈیز کچھ ایسی ہوتی ہیں کہ جن پر یہ کپڑے بڑے سوٹ کرتے ہیں، بہت پیارے لگتے ہیں۔ یقیناً میری ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئے گی، دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھیے گا، اور ہمیشہ کی طرح خوش رہیے، آباد رہیے، اللہ تعالیٰ آپ کی ہر مشکل پریشانی کو دور کرے، ہماری دعا ہے آپ کی ہر پریشانی اور تکلیف دور ہو۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، خوش رہیے، آباد رہیے، اللہ حافظ۔